पॉर्न बेसिकली पोर्नोग्राफी की शॉर्ट फॉर्म है और ये वर्ड डिराइव हुआ है ग्रीक से। पॉर्न मतलब प्रोस्टिट्यूट, ग्राफोस मतलब राइटिंग या डिपिक्शन। पोर्नोग्राफी का मतलब है कि किसी भी सूरत में सेक्सुअली एक्सप्लिसिट कंटेंट की डिपिक्शन, चाहे वो अब लिटरेचर फॉर्म हो या विजुअल आर्ट्स, फिल्म्स वगैरह या किसी भी डिजिटल आर्ट की फॉर्म में हो। और इसका मकसद क्या है? जाहिर है कि मकसद तो सभी जानते हैं, मगर आजकल पॉर्न का लफ्ज़ सिर्फ एक स्पेसिफिक मकसद के लिए नहीं बल्कि किसी भी किस्म की गहरी दिलचस्पी या जज्बात को हाईलाइट करने के लिए भी इस्तेमाल होता है। जैसे कि फूड पॉर्न, बहुत ही लजीज और खूबसूरत दिखने वाले खाने; हाउस पॉर्न, खूबसूरत और आर्किटेक्चरल मार्बल की डिपिक्शन; नेचर पॉर्न, स्टनिंग इमेजेस ऑफ नेचर्स ब्यूटी। इसको लिंग्विस्टिक में सेमेंटिक शिफ्ट या सेमेंटिक एक्सटेंशन कहते हैं। ये तब होता है जब एक लफ्ज़ जो असल में एक ख़ास मानी रखता है वक्त के साथ मज़ीद मानी अपना लेता है, और वो भी मुख्तलिफ कॉन्टेक्स्ट में। पॉर्न वर्ड के ऐसे यूजेज को तो सिर्फ मजाक के तौर पर इंट्रोड्यूस करवाया गया है ताकि किसी भी चीज़ को लेकर देखने वाले के जज्बात और फैसिनेशन को एक्सप्लेन किया जा सके। लेकिन असल में पॉर्न, शॉर्ट फॉर पोर्नोग्राफी, रेफर्स टू सेक्सुअली एक्सप्लिसिट कंटेंट। पोर्नोग्राफी कोई नई चीज़ नहीं है बल्कि इट्स हिस्ट्री डेट्स बैक टू थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स, और वक्त के गुजरने के साथ साथ इसकी फॉर्म्स और भी चेंज होती रही हैं। लाइक इन एंशिएंट टाइम्स अक्सर केव पेंटिंग्स डिस्कवर हुई हैं जहां पर सेक्सुअली एक्सप्लिसिट कंटेंट को बनाया गया था। इजिप्शियंस हो या ग्रीक्स हो या रोमन्स हो, हर दौर में पॉर्न किसी न किसी फॉर्म में मौजूद रहा है। कभी पोइट्री और लिटरेचर की सूरत में तो कभी स्कल्पचर्स और पेंटिंग्स की सूरत में। फिर एक दौर ऐसा भी आया कि क्रिश्चियनिटी के राइज ने इन सब चीज़ों पर पाबंदी लगा दी, मगर फिर 14वीं से 17वीं सदी में इस चीज़ को एक बार फिर से राइज मिला, और टिशियन और माइकल एंजेलो जैसे आर्टिस्ट ने ओपनली न्यूडिटी और सेक्सुअलिटी को आर्ट फॉर्म में दिखाना शुरू किया। 20th सेंचुरी में पोर्नोग्राफी स्टिल इमेजेस से आगे बढ़कर मूवीज तक पहुंची, और स्टार्ट की इन फिल्म्स को स्टैक फिल्म्स कहा गया। उन्हें छुप कर बनाया जाता था और सिर्फ प्राइवेट गैदरिंग्स में दिखाया जाता था। ग्रेजुअली पॉर्न को और सेक्सुअल कंटेंट को एक्सेप्टेंस मिलती रही, कभी कल्चरल शिफ्ट्स की वजह से जिसमें लोग सेक्सुअल फ्रीडम और प्लेजर को ओपनली डिस्कस करने लगे, तो कभी मेन स्ट्रीम मीडिया जैसे कि मूवीज में पोर्नोग्राफिक रिप्रेजेंटेशन की वजह से। और फिर इंटरनेट आ गया और आहिस्ता आहिस्ता पॉर्न फ्रीली और इजीली अवेलेबल हो गया फॉर एवरीवन। 2007 में कुछ ऐसी वेबसाइट्स आई जिन्होंने बोथ पेड और फ्री पॉर्न कंटेंट को दुनिया के लिए इजीली अवेलेबल कर दिया। कोई भी जिसके पास इंटरनेट की एक्सेस थी वो आसानी से उन साइट्स पर जाके पॉर्न देख और डाउनलोड कर सकता था। इसी चीज़ ने डीवीडीज और सीडीज को ऑब्सोलीट कर दिया था, क्योंकि अब हर कोई जिसके पास इंटरनेट था फ्री पॉर्न देख भी सकता था और डाउनलोड भी कर सकता था। पॉर्न इंडस्ट्री सा अ ड्रामेटिक राइज। पॉर्न हब ने हर किसी के लिए, चाहे वो प्रोफेशनल हो या एमेच्योर, सब के लिए कंटेंट देखना और अपलोड करना आसान कर दिया था। कोई वेरिफिकेशन नहीं थी, कोई मॉडरेशन नहीं थी, जो चाहे जैसा चाहे कंटेंट अपलोड कर सकता था। चाहे वो चाइल्ड पोर्नोग्राफी से रिलेटेड कंटेंट हो या फिर रेप से रिलेटेड कंटेंट हो, हर किसी के पास उस कंटेंट की एक्सेस थी। और इस सब में पॉर्न हब एड्स, प्रीमियम सब्सक्रिप्शंस के जरिए, और मॉडल हब जिसमें पॉर्न हब कंटेंट क्रिएटर्स के साथ रेवेन्यू शेयरिंग करता है और ना जाने किन किन तरीकों के थ्रू रेवेन्यू कमा रहा था। क्योंकि ये बहुत बड़ी इंडस्ट्री थी, इसलिए पॉर्न हब के साथ पेपॉल, वीज़ा, मास्टरकार्ड जैसे कंपनीज अटैच थी जो कि उनको फाइनेंशियल एस्पेक्ट्स में हेल्प करती थी। कोई भी सोसाइटी चाहे कितनी भी मॉडर्न क्यों ना हो, कभी भी वो न्यूडिटी और सेक्सुअल डिपिक्शन को कम्प्लीटली अडॉप्ट नहीं कर सकती। यही वजह है कि पॉर्न हब्स नेग्लिजेंस टुवर्ड द कंटेंट टाइप ऑन देयर वेबसाइट लेड टू अ सीरीज ऑफ एलिगेशंस ऑन देम। पॉर्न हब पे एलिगेशंस थे कि दे अलाउ नॉन कंसेंशुअल सेक्स, चाइल्ड पोर्नोग्राफी एंड इलीगल कंटेंट ऑन देयर वेबसाइट। और ये एलिगेशंस ठीक भी थे, क्योंकि कोई मॉडरेशन नहीं थी, जो चाहे जैसा चाहे कंटेंट अपलोड कर सकता था। कई रेप विक्टिम्स सामने आए जिनका कहना था कि उनके रेप की वीडियोस को पॉर्न हब पर अपलोड किया गया है, और बार बार कहने के बावजूद भी पॉर्न हब उन वीडियोस को रिमूव नहीं कर रहा।
کئی ایسے وکٹمز بھی سامنے آئے جنہوں نے اپنی نیوڈ ویڈیوز کا پورن ہب پر اپلوڈ ہونا رپورٹ کیا، لیکن پورن ہب کا رسپانس بہت ہی irresponsible تھا ٹورڈز دیز کمپلینٹس۔ پورن ہب کے اسکینڈل کو ایکسپوز کرنے میں کافی لوگوں نے رول پلے کیا تھا، اسپیشلی لیلا نکلویگ، جو کہ سب سے زیادہ ووکل تھی اس معاملے کو لے کر، کیونکہ اکثر وکٹمز ان سے رابطے میں تھے۔ اور لیلا نے #ٹریفکنگ ہب موومنٹ بھی سٹارٹ کی ہوئی تھی تاکہ پورن ہب کو ان کے ہیومن ٹریفکنگ اور سیکشول ایکسپلویٹیشن سے ریلیٹڈ ایلیگیشنز کے لیے اکاؤنٹیبل کیا جا سکے۔ پھر 2020 میں نیو یارک ٹائمز میں پبلش ہونے والے آرٹیکل دا چلڈرن آف پورن ہب نے اس اسکینڈل کو انٹرنیشنل اٹینشن دلوائی، اور اس کے نتیجے میں ویزا اینڈ ماسٹر کارڈ جیسے فائنینشیل سروس پرووائڈرز نے پورن ہب کو پیمنٹ سروسز پرووائڈ کرنا بند کر دی، جس نے پورن ہب کو بہت بڑا نقصان پہنچایا۔ انیشلی تو پورن ہب نے ان تمام تر ایلیگیشنز کو ڈینائی کیا بیسڈ آن دیئر کلیم کہ ان کے پاس اسٹرکٹ ماڈریشن پالیسیز ہیں، لیکن دن بدن بڑھتے پریشر کی وجہ سے پورن ہب نے ملینز آف ویڈیوز جو کہ ان ویریفائڈ یوزرز کی طرف سے اپلوڈ کی گئی تھی ان کو اپنی سائٹ سے ڈیلیٹ کر دیا، اور تو اور ویریفیکیشنز کے نئے طریقے کار انٹروڈیوس کروائے گئے تاکہ صرف ویریفائڈ یوزرز ہی کانٹینٹ اپلوڈ کر سکیں۔ اس کے ساتھ ویڈیو ڈاؤن لوڈ کرنے کی آپشن کو بھی ختم کر دیا گیا۔ بٹ دس از انٹرنیٹ، نتھنگ از کمپلیٹلی ریمووڈ فرام ہیئر۔ پورن ہب کنٹینیوڈ ٹو کیپ ون پریکٹس ان پلیس۔ نان کنسینچول کانٹینٹ کوئی سرچ کرتا تو اس ویڈیو پر لکھا آتا تھا کہ یہ ویڈیو نیشنل سینٹر آن سیکشول ایکسپلویٹیشن کی ریگولیشنز کے اکارڈنگلی ڈیلیٹ کر دی گئی ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ پورن ہب شوڈ سملر سجیشن فار ویورز، مطلب کہ یوزرز ایک خاص کنٹینٹ سرچ کر کے آتے تھے لیکن وہ ویڈیو ڈیلیٹ کر دی گئی ہوتی تھی، لیکن پورن ہب سجیشن میں انہیں اسی طرح کی اور ویڈیوز دکھاتا تھا تاکہ ان کا ریونیو ان سب ریسٹرکشنز اور پالیسیز کی وجہ سے ڈسٹرب نہ ہو۔ پورن ہب اور اس کی پیرنٹ کمپنی مائنڈ گیک کے اگینسٹ ملٹیپل لا سوٹس فائل کیے گئے، بٹ دا سیڈ پارٹ ہیئر از کہ نن آف دی ایگزیکٹیوز آف پورن ہب ور چارجڈ ود کرمنل چارجز، کیونکہ جو ایلیگیشن ان پر تھے وہ تھے تو کافی انٹینس، لیکن افسوس جوڈیشری سسٹم کی کمپلیکسٹی اور لیگل لوپ ہولز کی وجہ سے انہیں کوئی بھی قانونی سزا نہیں ملی۔ یہ نہ صرف وکٹمز کے لیے ایک نیا دھوکہ تھا، بلکہ اس سے یہ بھی ظاہر ہوتا ہے کہ کس طرح سے پاورفل کارپوریشنز اپنے آپ کو اکاؤنٹیبلٹی سے بچانے کے لیے سسٹم کا فائدہ اٹھاتی ہیں۔ انسٹیڈ انہیں زیادہ تر فائنینشیل نقصانات کا سامنا کرنا پڑا، کیونکہ ان کے فائنینشیل سروس پرووائڈرز انہیں چھوڑ گئے تھے، جس کی وجہ سے پیمنٹ پروسیسنگز میں رکاوٹیں تھیں۔ کمپنی کی ریپوٹیشن بہت زیادہ خراب ہوئی۔ اس اسکینڈل کی وجہ سے جو نقصان پورن ہب اور اس کی پیرنٹ کمپنی مائنڈ گیک کو اٹھانا پڑا وہ یہ تھے: فائنینشیل لاسز، کیونکہ فائنینشیل سروس پرووائڈرز نے اسکینڈل کے بعد ان کی پیمنٹ پروسیسنگز روک دی تھی۔ ریپوٹیشن لاس، پورن ہب اور مائنڈ گیک دونوں کمپنیز کی ریپوٹیشن بہت بری طرح سے متاثر ہوئی تھی۔ ملٹیپل لا سوٹس، یعنی وکٹمز کی طرف سے بے شمار لا سوٹس کا سامنا تھا، اور انٹینس اسکروٹنی۔ ان اسکینڈل کے بعد سے پورن ہب اور مائنڈ گیک دونوں ہی ریگولیٹرز کی نظر میں تھے اور ان کی انٹینس اسکروٹنی ہو رہی تھی۔ اس سب کے باوجود پورن ہب کو اپنی ریپوٹیشن واپس لانے کے لیے بہت کچھ کرنا پڑا، جس میں ایج ریسٹرکشن کی ایک سگنیفیکنٹ ریگولیشن کا انٹروڈکشن بھی تھا، لیکن کمپنی کو سٹل بہت سارے چیلنجز اور اسٹرکٹ گورنمنٹ ریگولیشنز کا سامنا تھا۔ مگر پورن ہب کے اس سارے واقعے سے ہمیں کیا معلوم ہوتا ہے؟ اس سب سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ پورن کو ایک انٹرٹینمنٹ کے طور پر دیکھا جاتا ہے، جو کہ ظاہر ہے ایک ورسٹ فارم آف انٹرٹینمنٹ ہے۔ ویسٹرن ورلڈ میں موسٹلی یہ لیگل ہے، لیکن اگر ایسی انٹرٹینمنٹ کو بھی ریگولیٹ نہ کیا جائے تو یہ ایک مزید بری شکل اختیار کر کے ایکسپلویٹیشن کا ذریعہ بن سکتی ہے۔ پورن ہب تو ایک ایگزامپل ہے، ایک بڑا نام ہے جس کی وجہ سے لوگوں کی اٹینشن اس طرف ہوئی، مگر نہ جانے ایسے کتنے پلیٹ فارمز ہیں چھوٹے اور بڑے جن پر نہ جانے کس قسم کی ریگولیشنز ہیں۔ اور اس سے ہمیں یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ ڈیجیٹل پلیٹ فارمز چاہے کسی بھی قسم کے ہوں، دے ریکوائر ریگولیشن اینڈ ماڈریشن۔ اکاؤنٹیبلٹی اور ایتھیکل ذمہ داری کے بغیر یہ پلیٹ فارمز ہارمفل کانٹینٹ کو ہوسٹ کرنے، ایکسپلویٹیشن کو فروغ دینے اور یوزرز کے لیے ان سیف انوائرمنٹس بنانے کا ذریعہ بن سکتے ہیں۔ اور آخر میں پورنوگرافی کو صرف ایک مسئلہ نہیں سمجھا جا سکتا، بلکہ یہ ایک سیریس سوشل پرابلم ہے جو انڈیویجول اور سوسائٹی پر بہت خراب اثرات ڈالتی ہے۔ یہ نہ صرف انسانوں کو آبجیکٹیفائی کرتی ہے، بلکہ سیکشول وائلنس اور ایکسپلویٹیشن کو بھی فروغ دیتی ہے۔
pornography کو دیکھنے سے لوگوں کے سیکشول ایٹیٹیوڈز ڈسٹارٹ ہوتے ہیں، جو ایٹیٹیوڈز پھر ریئل لائف ریلیشن شپس کو خراب کرتے ہیں اور پارٹنرز کے بیچ انٹیمیسی کو کم کرتے ہیں۔ اس کی ایڈکشن کی وجہ سے لوگوں کی مینٹل ہیلتھ خراب ہوتی ہے، یہی ایڈکشن انہیں انزائٹی اور ڈپریشن کا شکار بناتی ہے۔ اسی ایڈکشن کی وجہ سے لوگ اپنی اصلی زندگی کے مسائل سے بھاگ جاتے ہیں اور انہیلتھی کوپنگ میکنزم اپنا لیتے ہیں۔ اور پھر اسلام کو دیکھا جائے تو اسلام بنیادی طور پر کسی بھی قسم کی ایکسپلائٹیشن، آبجیکٹیفیکیشن اور امورالٹی جیسا کہ پورنوگرافی کے خلاف ہے۔ اسلام کی تعلیمات انسانی عزت کی اہمیت اور ہیلدی ریلیشن شپس کو بنائے رکھنے پر زور دیتی ہیں۔ اسلامک ٹیچنگز ماڈیسٹی کو پروموٹ کرتی ہے، جس سے ایسی سوسائٹی بن سکے جہاں لوگوں کی ویلیو ان کے کریکٹر کے لیے کی جائے، نہ کہ ان کے فزیکل ایٹریبیوٹس کے لیے۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، سو سبسکرائب our channel, like and share the video and hit the bell icon.